अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक इंसान के लिए सबसे ज़्यादा मुश्किल चीज़ ये समझना और इस बात को तस्लीम करना है कि एक ना एक दिन उसका वजूद इस दुनिया से ख़त्म हो जाएगा। मौत एक ऐसी हकीकत है कि जिसका बिल आखिर इंसान को सामना करना ही पड़ेगा। इस दुनिया में 3 तरह के इंसान बसते हैं। एक वो कि जिनको किसी बात का पता किए बगैर, जो किसी बात को महसूस किए बगैर अपनी ज़िंदगी को गुजारते रहते हैं और बिल आखिर मौत की वादी में चले जाते हैं। ऐसे लोगों को मौत का तसव्वुर ना तो परेशान करता है और ना ही किसी किस्म की मुशक्क़त में डालता है। दूसरे लोग वो होते हैं कि जो मौत को अपने सर पे सवार कर लेते हैं और मौत का अपने सर पे सवार कर लेना उनकी ज़िंदगी आज़ाब बना देता है। फिर वो वक्त भी आता है कि वो डिप्रेशन, एंजाइटी और न जाने कौन कौन से मर्ज़ों में मुब्तला होकर अपने मरने से पहले ही अपने आप को मौत की वादी में अमली तौर पे उतार देते हैं। जबकि तीसरे लोग वो हैं कि जो इसका कोई ना कोई हल तलाश करने की कोशिश करते हैं। और आजकल के ज़माने में चूँकि इस वक्त हमारा कोई अमल दखल नहीं है सोच के हवाले से, सोचने समझने का ताल्लुक अब सिर्फ और सिर्फ मगरिब के माशरों में ही रह गया है तो सबसे पहले हमें उन्हीं माशरे के अकायद के बारे में अंदाज़ा लगाना पड़ेगा या जानना पड़ेगा कि वो मौत के बारे में कौन कौन से तसव्वुरात अपने दिल में रखते हैं। सबसे पहले एक नाम आता है जिसका वो आजकल एक नई किताब शाया हुई है, द डिनायल ऑफ डेथ के नाम से, और इसके राइटर हैं अर्नेस्ट बेकर। वो अपनी इस किताब में लिखते हैं कि इस दुनिया के अंदर इंसान जो जानवरों से मुमताज़ होता है उसकी एक सबसे बड़ी वजह या सबसे बड़ी जो चीज़ है वो ये है कि वो उन हालात, वाक़यात और ऐसे तसव्वुरात पे गौर कर सकता है कि जो उसके हाल का हिस्सा नहीं है या उसके दौरे हाजिर का हिस्सा नहीं है। जबकि जानवरों का हाल इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। वो सिर्फ और सिर्फ उन बातों के बारे में सोच सकते हैं कि जो वक्ती तौर पर या फौरी तौर पर उनके सामने वकूअ पज़ीर हो रही हों। इसके अलावा उनके जहन में कोई सोच सवार नहीं हो सकती, और यही चीज़ इंसान को इन जानवरों से आला और बरतर बना देती है। लेकिन वो कहता है कि ये चीज़ हमारे हक में बेहतर होने की बजाय अबतर साबित हुई है, क्योंकि इंसान को अपने आम तौर पे हम समझते हैं कि मुस्तकबिल की तैयारी करनी चाहिए, और मुस्तकबिल हर आइंदा आने वाली चीज़ को मुस्तकबिल कहते हैं। लेकिन मौत एक ऐसी चीज़ है कि जिसके जो अटल है, जिसके बारे में हर शख्स को पता है कि ये आनी ही आनी है। इसके बारे में कोई किसी किस्म का ये नहीं कहा जा सकता कि मैं मौत के तसव्वुर से बच जाऊंगा या मौत से जो है वो बचकर मैं किसी कन्नी का तराकर किसी जगह पहुंच जाऊंगा। ना, मौत इंसान को आकर छोड़ेगी। अब सवाल पैदा होता है कि क्या मैं अपनी ज़िंदगी के लिए इस वजह से मेहनत करूं कि और धक्के खाऊं और लोगों के ताने सुनूं और कोई मकाम हासिल कर लूं, ये सिर्फ इस वजह से कि मैं मर जाऊं? तो फिर ये सारा का सारा मकाम किस वजह से हुआ और इस मकाम का मेरी ज़ात को क्या फ़ायदा हुआ? सवाल यहाँ ये पैदा होता है, और इसके बारे में बहुत से लोगों ने लिखा है। और फिर यही अर्नेस्ट बेकर अपनी इसी किताब में लिखता है कि जब इंसान अपनी ही ज़ात के ऊपर गौर करता है उसको ये बात समझ आती है कि बिल आखिर मैं कीड़े मकोड़ों के खुराक हूँ। तो ये तसव्वुर बज़ाते खुद इतना खौफनाक नौइयत का है कि जिसको लेकर इंसान कसमसा कर रह जाता है। क्या जिस ज़िंदगी के लिए मैंने अपने आप को इस हद तक पागलों की तरह मेहनत करके अपना एक मकाम और अपना एक दर्जा हासिल किया, ये सिर्फ इस वजह से कि मैं मर जाऊं? यानी इसका मतलब ये है कि इंसान की जो पहचान है वो क्या मौत के ऊपर आकर ख़त्म हो जाती है? इसका मतलब तो साफ साफ यही हुआ कि एक बड़ी पिक्चर में इंसान का कोई नाम नहीं है। यानी ज़िंदगी न सिर्फ ये कि बेमानी है, बल्कि मौत उस बेमानीपन को मज़ीद जो है वो अंधेरे में मुब्तला कर देती है या डार्क बना देती है। इस बारे में कहा जाता है, वो लोग ये सोचते हैं कि अगर आपको ज़िंदगी में कुछ ना कुछ हासिल करना है या कुछ ना कुछ अगर ज़िंदगी के अंदर आपको अचीव कर लें, आप अचीव करने के नतीजे में आप ज़िंदगी मरने के बाद भी अपने एग्जिस्टेंस की बहुत बड़ी यूनिवर्स में अपनी निशानी छोड़ जाएंगे। नतीजा ये निकलेगा कि आप मरने के बाद भी जिंदा रहेंगे। मिसाल के तौर पर आइंस्टाइन की जनरल रिलेटिविटी की थ्योरी हो गई, इसी तरह से अल्लामा इकबाल के अशार हो गए, इसी तरह से दांते की जो सबसे शोहरा आफाक कहानी थी वो हो गई, जिसको हम मतलब मास्टरपीस के नाम से जानते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं
یہ میرے محترم بھائی دوستوں کسی طریقے سے انسان کو موت کے بعد زندہ رکھ سکتی ہیں، یہ ان لوگوں کا خیال ہے۔ لیکن یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر موت کے بعد انسان اگر کسی طریقے سے فرض کریں کہ زندہ، وہ کہتے ہیں کہ اپنی ایگزسٹنس کی نشانی چھوڑ جائے، کیا واقعی یہ حقیقت ہے؟ اس کے بارے میں ایک سائیکولوجسٹ، ایک ہسٹورین ہے اسرائیل کا، اس کی شہرہ افاق کتاب سیپینس سے آپ سب واقف ہوں گے۔ اسی کتاب کے اندر وہ لکھتا ہے، یووال نوحہ ہراری اس کا نام ہے، وہ کہتا ہے کہ جیسے آج سے ہزارہ سال پہلے کا انسان بالکل مکمل طور پہ ہماری آنکھوں سے نا آشنا ہے اور ہم اسے جان نہیں سکتے، اور اسی طرح سے آج سے ہزارہ سال بعد کا انسان بھی ہمارے بارے میں اسی طرح سے ٹامک ٹوئیاں کرتا پھرے گا کہ جس طرح سے ہم آج سے ہزارہ سال پہلے کے انسان کے بارے میں کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ ہم اپنی ایگزسٹنس کی کوئی نشانی یا اپنے وجود کی کوئی نشانی دنیا کے اندر نہیں چھوڑ سکتے۔ وہ کچھ وقت کے لیے تو کام آئے گی، لیکن بعد میں رفتہ رفتہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ نشانی بھی دم توڑتی چلی جائے گی۔ تو اگر فرض کر لیں کہ آج کے ترقی یافتہ دور کے اندر ہم قیامت تک کے لیے اپنی ذات کی کوئی نشانی چھوڑ بھی جاتے ہیں، تو یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس نشانی کو چھوڑنے کا میری ذات کو کیا فائدہ ہوا؟ میں کیسے زندہ رہا؟ میں تو اگر دنیا کے اندر مرنے کے بعد میں مشہور بھی ہو گیا، لیکن اس مشہور ہونے کا، اس اپنی شہرت کا میری اپنی ذات کو تو کوئی فائدہ نہ ہوا، میں تو اس دنیا کو چھوڑ کے جا چکا ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں کوئی ایسی چیز کی تلاش کرنی چاہیے کہ جو مرنے کے بعد کم از کم لوگوں کو دکھائی دے یا نہ دے، لوگوں کو سنائی دے یا نہ دے، البتہ کم از کم میری اپنی ذات کے حد تک تو مجھے اس کا کوئی فائدہ ہو۔ اس کے بارے میں ساری کی ساری سائنس خاموش ہے، سارا کا سارا فلسفہ دنگ ہے۔ ہاں، اگر آپ نے ایک موہوم سی امید پالنی ہے تو پھر آپ کو مذہب پہ یقین کرنا پڑے گا۔ مذہب بھی وہ ایک تصور ہے کہ جو انسان کو اس بات کی امید دلاتا ہے کہ اگر آپ نے دنیا میں گڈ ڈیڈز کر کے، اچھے اعمال کر کے خدا کے پاس چلے جائیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ جو ہے یا گاڈ جو ہے وہ اس اعمال کا نتیجہ آپ کو دے دے گا، اور نتیجہ جو ہے وہ کسی بھی صورت میں ہو سکتا ہے۔ وہ مختلف مذاہب ہیں، جو بعض کہتے ہیں کہ آپ کو بہت اچھی شکل میں پیدا کر دیا جائے گا، اس کو ہم تناقض کہہ دیتے ہیں، اور بعض کہتے ہیں کہ بعض کے یہاں جنت اور جہنم کا کنسیپٹ ہے ڈیفرنٹ پیرائے کے اندر۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر میں مذہب پہ یقین کیوں کروں، یا ایسے خدا کو کیوں مانوں کہ جس کو میں نے دیکھا تک نہیں، اور ایسے مذہب کے اوپر یقین کیوں کروں کہ جس کے بارے میں میرے پاس کوئی پراپر ایویڈنس نہیں ہے۔ لاجیکل پوزیٹیو مذہب والے یہی کہتے تھے نا کہ ایسی چیز کو ہم ایکسیپٹ کریں گے کہ جو سائنٹیفکلی ویریفائی کیا جا سکے، جسے تو مذہب کو ویریفائی تو نہیں کیا جا سکتا، لیکن ہم اس حد تک اس دنیا میں مجبور ہیں کہ ہمیں ویریفائی کیے بغیر یا تصدیق کیے بغیر مذہب کے اوپر عمل کرنا پڑے گا اگر ہمیں دنیا کے اندر کوئی مقصد لے کر زندہ رہنا ہے۔ تو فرض کر لیجئے کہ اگر مذہب کے اوپر انسان عمل کرے، وہ مذہب سچا نہ بھی ہو تو کم از کم اس دنیا کی حد تک تو انسان ایک امید کے سہارے جیتا رہے گا، اور اگر مذہب سچا ہوا اور یقیناً سچا ہے تو پھر اس دنیا کی زندگی کے اندر بھی انسان ایک امید کے سہارے زندہ رہے گا کہ مرنے کے بعد میں میری ایگزسٹنس ختم نہیں ہونے والی، بلکہ آئندہ آنے والے وقت میں ایک ایسی زندگی کا آغاز ہونے والا ہے کہ جو کبھی ختم نہیں ہو سکتی۔ اور اگر مذہب کے بارے میں، مذاہب کے بارے میں جاننے کی کوشش کی جائے تو جس بندے کو مذہب کا یقین ہوگا بائی ڈیفالٹ اس کو اسلام کا بھی یقین ہونا چاہیے، کیونکہ مذہب جتنے بھی مذاہب آئے ہیں ان تمام کی تمام مذاہب کا اوریجن ایک ہی ذات سے جڑتا ہے۔ کوئی اس کو گوڈ کا نام دیتا ہے، کوئی اس کو خدا کے نام سے یاد کرتا ہے، کوئی اس کو اللہ کے نام سے پکارتا ہے۔ تو اللہ جو تعالیٰ جو ذات ہے، وہ اگر اسی نے سارے مذاہب کو پیدا کیا ہے تو پھر اس کی یہ بات ہمیں تسلیم کرنا پڑے گی کہ جو قرآن پاک کے اندر ہے، سورۃ آل عمران کی آیت کے اندر، کہ آج کے بعد جو بندہ اسلام کے سوا کوئی بھی دین لے کر آئے گا وہ دین اس کے لیے تباہی اور بربادی کے سوا کچھ لا نہیں سکتا۔ تو پھر ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ اگر موت کے بعد والی حقیقت کو جاننا ہے تو نہ صرف ہمیں مذہب پہ بلیو کرنا پڑے گا بلکہ اسلام کے اوپر ہمیں اعتقاد رکھ کر پھر موت کے بارے میں انسان حقیقی طور پر جان سکتا ہے ان روایات کے ذریعے کہ جو قرآن اور حدیث کے اندر جو ہے وہ ہمیں ملتی ہیں۔ اور آخر میں واصف علی واصف فرماتے ہیں کہ اگر موت سے پہلے
موت کا مقام سمجھ آ جائے تو پھر انسان کو موت کے بعد ملنے والے درجات موت سے پہلے ملنا شروع ہو جاتے ہیں۔ میری طرف سے اللہ نگہبان۔